Assalamu alaikum student. Today we will be learn about the chapter number 3 9th class Urdu कहाइली। कहाइली के मुसन्निफ जो हैं वो सर सैयद अहमद खान हैं। आज के इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे कि कहाइली एक ऐसा लफ्ज़ है जिसके मानी समझने में लोग गलती करते हैं। लोग ये समझते हैं कि हाथ पांव से मेहनत ना करना कहाइली है, काम काज मेहनत मजदूरी में चुस्ती ना करना काहिली है, उठने बैठने चलने फिरने में सुस्ती करना काहिली है, मगर ये ख्याल नहीं करते कि दिल्ली कवा हो बेकार छोड़ देना सबसे बड़ी काहिली है। स्टूडेंट ये एमसीक्यूज में आ सकता है, बोर्ड में आया हुआ। हाथ पांव की मेहनत औकात बसर करने और रोटी कमा कर खाने के लिए नहायत ज़रूरी है कि रोटी पैदा करना और पेट भरना एक ऐसी चीज़ है कि बामजबूरी इसके लिए मेहनत की जाती है। हाथ पांव की काहिली छोड़ी जाती है, इसलिए हम देखें कि मेहनत मजदूरी करने वाले लोग और जो कि अपनी रोज़ाना मेहनत से अपनी बसरे औकात का सामान मुहैया करते हैं, बहुत कम काहिल होते हैं, मतलब बहुत कम सुस्त होते हैं वो लोग। मेहनत करना, सख्त सख्त कामों में हर रोज लगे रहना गोया इनकी तबीयत सानी हो जाती है, मतलब इनकी आदत हो जाती है सख्त काम करते रहना और मेहनत करते रहना। मगर जिन लोगों को इनकी बातों की हाजत नहीं, मतलब मगर वो लोग जिनको इन बातों की जरूरत नहीं, वो अपने दिल्ली का को बेकार छोड़कर बड़े काहिल, बड़े सुस्त और बिल्कुल हवान सिफ्त इंसान बन जाते हैं। ये सच है कि लोग पढ़ते हैं और पढ़ने में तरक्की भी करते हैं, मतलब लोग पढ़े भी हैं, तरक्की भी की है लोगों ने। हजार पढ़े लिखों में से शायद कोई एक को ऐसा मौका मिलता होगा कि अपनी तालीम और अकल को जरूरत काम में लावे, मतलब ला सके। अगर इंसान इन आर्जी जरूरतों का मुंतजर रहे और अपनी दिल्ली कवा को बेकार डाल दे तो वो नहायत सख्त काहिल और वशी हो जाता है। इंसान भी मसल हैवानों के एक हैवान है, मतलब इंसान की मिसाल एक हैवान की तरह, ठीक है। और जबकि इसके दिल्ली कवा की तारीख सुस्त हो जाती है और काम में नहीं लाई जाती तो वो अपनी हैवानी खसलत में पड़ जाता है, जिस्मानी बातों में मशगूल हो जाता है और इंसानी सिफ्त को खोकर पूरा हैवान बन जाता है जब वो काहिल हो जाता है। पास हर एक इंसान पर लाजिम है कि वो अपने अंदर कवे को जिंदा रखने की कोशिश में रहे और इनको बेकार ना छोड़े। तो जो नेक्स्ट है वो है हमारा पैराग्राफ। इस पैराग्राफ में मुसन्निफ क्या बताते हैं सर सैयद अहमद खान कि एक ऐसे शख्स की हालत को ख्याल करो जिसकी आमदनी इसके अखराजात को मुनासिब हो, मतलब पूरी हो और इसको हासिल करने में इसको चंद मेहनत हो मुशक्कत करनी ना पड़े। जैसा कि हमारे हिंदुस्तान में मालकों और ला अखराजदारों का हाल था, वो अपने दिल्ली कबा को भी बेकार डाल दे तो इसका हाल क्या होगा? यही होगा कि इसके आम शौकों वहशियाना बातों की तरह माहिल हो जाएंगे। मजेदार खाना इनको पसंद होगा, कमारबाजी और तमाशबीनी का आदी होगा और यही सब बातें इसके वहशी भाइयों में भी होती हैं। अलबत्ता इतना फर्क होता है कि वो पहवाड़ मतलब पेंडू बादसलीका वहशी होते हैं और ये एक वुज़ा और वहशी होता है। हम कबूल करते हैं कि हिंदुस्तान में हिंदुस्तानियों के लिए ऐसे काम बहुत कम हैं जिनमें इनको कवाए दिली और कवाए अकली को काम में लाने का मौका मिले और बरखिलाफ इसके और वलायतों में और खसूसन इंग्लिस्तान में वहाँ के लोगों के लिए ऐसे मौके बहुत हैं और इसमें भी कुछ शक नहीं कि अगर अंग्रेजों को भी कोशिश और मेहनत की ज़रूरत और इसका शौक ना रहे जैसा कि अब है तो वो भी बहुत जल्द वहशत पन्ने की हालत को पहुंच जाएंगे, मतलब बहुत ज़्यादा वहशी बन जाएंगे। मगर हम अपने वतनों से ये कहते हैं कि हमारे मुल्क में जो कि हम अपने कवि दिल्ली और कुव्वते अकली को काम में लाने का मौका नहीं रहा है, इसका भी यही सबब है कि हमने काहिली इख्तियार की है, सुस्ती इख्तियार की है, यानी अपने दिल्ली कवा को बेकार छोड़ दिया है, ज़ाया छोड़ दिया। अगर हम कवाए कल्बी और कुव्वत अकली के काम में लाने का मौका नहीं है तो हमको इसकी फिक्र और कोशिशें करनी चाहिए।
کہ وہ موقع کیوں کر حاصل ہو، کیسے حاصل ہو، اگر اس کے حاصل کرنے میں ہمارا کچھ قصور ہے تو اس کی فکر اور کوشش کرنی چاہیے، وہ قصور کیوں کر رفع ہو، مطلب کیوں کیسے وہ دفع ہو، غرض کے کس شخص کے دل کو بیکار پڑا رہنا چاہیے، کسی نہ کسی بات کی فکر کوشش میں مصروف رہنا لازمن ہے، ضروری ہے، اپنے اندر سے کاہلی ختم کریں تاکہ ہم کو اپنی تمام ضروریات کے انجام کی فکر اور مستعدی رہے، مطلب ہر کام کو اپنے جو ہے وہ وقت پہ کریں اور جو ہے وہ اپنے اندر مستقل مزاجی پیدا کریں، اپنی اندر سے جو ہے وہ کاہلی اکھاڑ پھینکیں، اور جب تک ہماری قوم سے کاہلی یعنی دل کو بیکار پڑا رہنا نہ چھوٹے گا، بیکار پڑا رہنا نہ چھوٹے گا اسٹوڈنٹ، تو اس وقت تک ہم کو اپنی قوم کی بہتری کی توقع کچھ نہیں ہے۔ یہ ہمارے پاس کاہلی جو سبق سر سید احمد خان نے لکھا ہے وہ کتاب مقالات سر سید حصہ پنجم کی جلد سے لی گئی ہے۔ اب اسٹوڈنٹ ہم ان کے کچھ مشق کے سوال اور جواب دیکھتے ہیں۔ چلیں جی، تو ہم سوال کے بارے میں کہہ رہے تھے کہ ہم کاہلی کے سبق کے سوالات دیکھتے ہیں۔ پہلا سوال ہے، دلی کوا کو بیکار چھوڑے دینے کا کیا مطلب ہے؟ دلی کوا کو بیکار چھوڑ دینے کا مطلب ہے کہ انسان اپنی فکر، ذہانت اور عقل کو کام میں نہ لاوے اور زندگی میں انفرادی اور اجتماعی حیثیت سے کوئی عملی اور تعمیری کام سر انجام نہ دے، تو ہم اسے کہتے ہیں دلی کوا کو بیکار چھوڑ دینا، ضرورتوں کو، دل کی کوششوں کو مطلب جو ہے وہ کام میں نہ لانا۔ انسان کب سخت کاہل اور وحشی ہو جاتا ہے؟ انسان جب دل کے کوے کو بیکار چھوڑ دیتا ہے تو وہ سخت کاہل اور وحشی ہو جاتا ہے۔ اسٹوڈنٹ یہ بہت اہم کویسچن ہے جو کہ بورڈ کے ایگزام میں کئی مرتبہ آیا ہوا ہے۔ اور کسی نہ کسی بات کی فکر و کوشش میں مصروف رہنا کیوں لازم ہے؟ کسی نہ کسی بات کی فکر و کوشش میں مصروف رہنا اس لیے لازم ہے تاکہ انسان سست اور کاہل نہ ہو، اسی وجہ سے انسان کو کسی نہ کسی کام میں لگے رہنا چاہیے، اس کی فکر ہونی چاہیے، کوشش کرنی چاہیے۔ آخری سوال ہے ہمارا، لاسٹ اس کا جو ہے وہ چیپٹر کا ہے، قوم کی بہتری کیسے ممکن ہے؟ تو اسٹوڈنٹ قوم کی بہتری اس وقت تک ممکن ہے جب ہم کسی نہ کسی بات کی فکر و کوشش میں مصروف رہیں گے، سستی اور کاہلی کو چھوڑ دیں گے اور اپنے دلی کوا کو کام میں لائیں گے، تب قوم کی بہتری کی توقع کی جا سکتی ہے۔ اسٹوڈنٹ اب ہم نے چیپٹر پڑھ لیا، اس کے سوال جواب پڑھ لیے، ٹھیک ہے، اب ہم نے چیپٹر کی ریڈنگ بھی کی، ہم نے اس کو سمجھا بھی صحیح، اب ہم اس کے ایم سی کیوز دیکھتے ہیں، چیپٹر کے اینڈ والے جو ایم سی کیوز ہیں وہ کوسچن دیکھتے ہیں۔ روٹی پیدا کرنے کے لیے نہایت ضروری ہے آرام، محنت، سفارش یا خوشامد۔ محنت یہ ہم نے پڑھ لیا۔ لوگ بہت کم کاہل ہوتے ہیں، کب کاہل ہوتے ہیں؟ بہت کم کاہل ہوتے ہیں، بے فکر رہنے والے، خوش گپیاں کرنے والے، روزانہ محنت کرنے والے، خود میں مگر رہنے والے، تو روزانہ محنت کرنے والے دا کریکٹ آنسر۔ ہر ایک انسان پر لازم ہے کہ وہ اپنے اندر کے کوے کو زندہ رکھے۔ قوم کی بہتری کی توقع کیسے کی جا سکتی ہے؟ کاہلی چھوڑ کر۔ آگے ہے خالی جگہ اسٹوڈنٹ، یہ بھی آپ دیکھ لیں، یہ بھی ایم سی کیو کے لیے بہت دفعہ آئے ہوئے ہیں۔ اٹھنے بیٹھنے چلنے پھرنے میں سستی کرنا کاہلی ہے۔ جب اس کے دلی کوے کی طریق سست ہو جاتی اور کام میں نہیں لائی جاتی تو وہ اپنی انسانی حیوانی خصلت میں پڑ جاتا ہے۔ تیسرا ہے ہمارے پاس، ہمارے ملک میں ہم کو اپنے کوائے دلی اور قوت عقلی کو کام میں لانے کا موقع نہیں رہا ہے۔ اس کا سبب بھی یہی ہے کہ ہم نے اختیار کی ہے کاہلی۔ ٹھیک ہے اسٹوڈنٹ، آخری کوسچن ہے، کسی شخص کے دل کو بیکار پڑا رہنا نہیں چاہیے۔ تو اسٹوڈنٹ ہم نے چیپٹر بھی پڑھ لیا، اس کی ریڈنگ بھی کر لی ہے، ہم نے اس کے کوسچن آنسر بھی کر لے ہیں، ہم نے اس کے جو ہے وہ ایم سی کیوز بھی حل کر لیے ہیں۔ اب ہم خلاصے کی طرف دیکھتے ہیں۔ اسٹوڈنٹ جب بھی آپ نے خلاصہ لکھنا ہوگا تو سب سے پہلے آپ اس سبق کا نام لکھیں گے، پھر اس کے مصنف کا نام لکھیں گے، پھر خلاصہ لکھیں گے۔ خلاصے کا مطلب ہوتا ہے خاص کرنا، پورے چیپٹر کو خاص کرنا، پاک کرنا، خاص باتیں آپ لکھ دیں گے، وہ آپ کا خلاصہ ہو جائے گا۔ آپ نے کم از کم 1.5 یا 2 پیج کا خلاصہ لکھنا ہوتا ہے۔ اسٹوڈنٹ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ سیاق و سباق کس سے لکھا جاتا ہے؟ تو سیاق و سباق کا مطلب ہے سیاق و سباق۔ سیاق کا مطلب پہلے والا حصہ اور سباق کا مطلب بعد والا حصہ۔ مطلب فار ایگزامپل آپ لوگوں نے کاہلی چیپٹر پڑھا تو اس میں سے درمیان والا پیرا آ جاتا ہے، تو اس درمیان سے پہلے مطلب شروع سے لے کر اس درمیان والے پیرے سے اوپر تک جو ہے وہ پہلے والا حصے میں مصنف